बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला हमारे मुल्क पर रहम फरमाए, इसके रहने वालों को अपने हिफ्ज़ व मान में रखे। हालात बहुत ही ख़राब नज़र आ रहे हैं, आने वाले दिन बहुत ख़तरनाक हैं। जब वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ ख़ुद ये कहेंगे कि तमाम बड़े शहरों में बहुत ही खौफनाक सूरत हाल है, या शहर हमारे बड़े शहर इस वक्त टारगेट पर हैं, दहशतगर्दों के टारगेट पर हैं, तो सोचिए क्या हालात होंगे। तकरीबन 15 से 18 घंटों में, यानी 24 घंटे से भी कम वक्त में, 2 बड़े दहशतगर्दी के वाक़यात हुए हैं। एक तो वफाकी दारुल हुकूमत शहर इक़्तिदार, जिसको दावा किया गया कि सबसे ज़्यादा महफूज बनाया गया है, वहाँ पर दिन दिहाड़े दहशतगर्दी का वाक़या, वो भी खुदकुश। कहा जा रहा है कि 2008 के बाद इस्लामाबाद में खुदकुश धमाका ये पहला है। 2008 के बाद इसको करार दिया जा रहा है कि बड़ा वाक़या इस तरह का हुआ हो, यानी कम से कम ये कि कई साल के बाद इस्लामाबाद में रेड जोन एरिया में, हसास तरीन इलाके में खुदकुश धमाका एक कई साल के बाद इस तरह से देखा गया है। और ये जुडिशियल कॉम्प्लेक्स के बाहर धमाका हुआ है, खुदकुश हमलावर की वीडियो भी सामने आ गई है, और नज़र आ रहा है कि कुछ देर तक वो बाहर रहा, और फिर जब पुलिस वैन को उसने वहाँ पर देखा तो फिर उसने इसको टारगेट किया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी यहाँ पर पहुँचे और उन्होंने यहाँ आकर कहा कि 12 लोग इसमें जाँ बहक हो गए हैं, 27 ज़ख्मी हुए हैं। पिम्स अस्पताल से भी इस चीज़ की तस्दीक हुई। इसके साथ साथ वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब ने कहा कि अफ़गान भाइयों से, जो खैबर पख्तूनख्वा के भाई हैं, उनसे हम अपील करते हैं कि अफ़गान उनके अंदर छुप कर इस तरह की कार्रवाइयाँ करते हैं और इनको उनसे अलग करना होगा, और इस पर खैबर पख्तूनख्वा के हमारे भाई तवज्जो दें। उन्होंने ये वहाँ पर अपील की। ये भी कहा जा रहा है कि इस्लामाबाद को महफूज बनाने के लिए मज़ीद इक़दामात करने होंगे। अब देखते हैं कि क्या किया जाता है। कुछ ख़ास स्टिकर की बात हो रही है कि वो गाड़ी जो स्टिकर के बगैर होगी वो नहीं इस्लामाबाद में दाखिल हो सकेगी। इस तरह की बातें की जा रही हैं। ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि मैं समझता हूं कि दहशतगर्दी के खतरात पाकिस्तान के तमाम शहरों में मौजूद हैं। ये ख्वाजा आसिफ साहब ने बात कह दी है वीडियो पर भी। उनसे जब सवाल, उन्होंने कहा जी मैंने बड़ी तफसील से इस पर ट्वीट भी कर दिया है, और अब ये लग रहा है कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी पहले से ज़्यादा हो रही है, क्योंकि एक दिन में तकरीबन 7 दहशतगर्दी के वाक़यात हो रहे हैं। रोज़ाना की बुनियाद पर अगर औसत निकाली जाए, 7 वाक़यात दहशतगर्दी के रोज़ की बुनियाद पर हो रहे हैं। इतनी ख़तरनाक सूरत हाल है। तो एक तो ये वाक़या रिपोर्ट हुआ, और इसके साथ साथ जो वाना में एक दहशतगर्दी का वाक़या हुआ है, जिसको पहले गेट पर नाकाम बनाया गया, अब इसके बारे में तमाम चैनल्स बात कर रहे हैं। हर चैनल पर इसको कवरेज दी जा रही है, वीडियो सामने आ रही हैं किस तरह से बच्चों को वहाँ से रेस्क्यू किया जा रहा है, क्योंकि 600 से ज़्यादा तादाद थी बच्चों की और अमले की। ये बिल्कुल APS जैसा सानिया करने की कोशिश हुई है। और उसके बाद ये बताया जा रहा है कि यहाँ पर अब भी 535 अफराद महसूर हैं, और जैसे जैसे ऑपरेशन आगे बढ़ रहा है, यहाँ से लोगों को, बच्चों को रेस्क्यू किया जा रहा है। कॉलेज में मौजूद 3 अफगान खारिजीन को एक मखसूस इमारत तक महदूद कर दिया गया है, और ये ऑपरेशन आखिरी रिपोर्ट्स तक जारी है। इसमें बताया जा रहा है कि वाना कैड कॉलेज ऑपरेशन में 3 दहशतगर्द घेरे में हैं, 535 अफराद महसूर हैं। और जनूबी वज़ीरिस्तान के इलाके वाना में कैडेट कॉलेज पर अफगान खारिज हमले के बाद पाक फौज और सिक्योरिटी फोर्सेस का ऑपरेशन भरपूर अंदाज में जारी है। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक हमले के वक्त कॉलेज में 525 कैडेट समेत तकरीबन 650 अफराद मौजूद थे, जिनमें से अब तक 115 अफराद को बाहिफाजत निकाल लिया गया है। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात ये हैं कि सिक्योरिटी इदारों के मुताबिक दहशतगर्दों की मौजूदगी के बायस ऑपरेशन निहायत एहतियात से किया जा रहा है, ताकि किसी भी कैडेट या अमले की जान को नुकसान न पहुंचे। कॉलेज के अंदर मौजूद अफराद को मरहलावार महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा रहा है। अभी भी तकरीबन 535 अफराद अंदर मौजूद हैं, और कॉलेज में मौजूद 3 अफगान खारिजीन को एक मखसूस इमारत तक महदूद कर दिया गया है, जबकि सिक्योरिटी फोर्सेज ने पूरे इलाके को घेरे में ले लिया है। जिस इमारत में दहशतगर्द मौजूद हैं वो कैडेट्स के रिहायशी इमारतों से खासी दूर है, इसलिए अभी तक तमाम कैडेट्स महफूज हैं और उनको मरहलावार निकाला जा रहा है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कहना है कि गुज़श्ता रोज़ वाना हमले में 3 शहादतें हुई। हमले के वक्त कॉलेज में 500 से ज़ायद तलबा मौजूद थे। दहशतगर्द खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को बदनाम करना चाहते हैं। हमारे लिए सबसे पहले पाकिस्तान होना चाहिए। वाना कैडेट कॉलेज में अफगान खारिज के खिलाफ ऑपरेशन पूरी शिद्दत से जारी है, और सिक्योरिटी फोर्सेज ने तमाम अतराफ से इलाके को मुकम्मल तौर पर घेरे में ले रखा है। 10 नवंबर को अफगान खारिज ने कॉलेज के मरकजी गेट पर बारूद से भरी गाड़ी टकराई थी, जिसके नतीजे में कॉलेज का मरकजी दरवाज़ा मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया था, और करीबी इमारतों को भी नुकसान पहुंचा था। ताहम पाक फौज के जवानों ने फौरी और बहादुरी से कार्रवाई करते हुए 2 दहशतगर्दों को मौके पर हलाक किया था।
ان دہشت گردوں کا نہ اسلام سے کوئی تعلق نہ پاکستان کی خوشحالی سے، صرف معصوم قبائلی بچوں اور ملک کے امن کو نشانہ بنانا چاہتے ہیں۔ دہشت گردوں کے مکمل خاتمے تک آپریشن جاری رکھا جائے گا اور سیکیورٹی فورسز اس بات کے لیے پرعزم ہے کہ پاکستان کے تعلیمی اداروں اور شہریوں کو محفوظ بنایا جائے۔ اب سیکورٹی فورسز نے اپنا آپریشن جاری کیا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو کامیابی نصیب کرے، اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اب عالمی سطح پر بھی پاکستان کے بارے میں یہی خبریں چل رہی ہیں، اور یہ برطانوی جو پاکستان میں سفیر ہیں جین میریٹ، وہ کہتی ہیں کہ ہمیں اسلام آباد میں دھماکے کا پتہ چلا ہے اور اس میں کئی لوگ کی ہلاکت کا بھی پتہ چلا ہے۔ ہم بڑے غور سے سارے معاملے کو دیکھ رہے ہیں، اور برٹش نیشنلز شوڈ مانیٹر ٹریول ایڈوائس، برطانوی شہریوں کو محتاط رہنا ہوگا سفر کے لیے، اور انہوں نے کہا ہے کہ جو لوگ اس میں ہلاک ہوئے ہیں ہماری ان سے ہمدردیاں ہیں، ان کے گھر والوں سے ہمدردیاں ہیں۔ تو عالمی سطح پر بھی اب یہ بات ہو رہی ہے کہ پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں۔ اس میں یہ بھی دیکھا جائے گا کہ پھر وہی کہ اس میں پاکستان کے دشمن ممالک کے کس طرح سے تانے بانے ملتے ہیں، اس چیز کو کسی بھی طرح سے ہم فراموش نہیں کر سکتے، یا یہ نہیں کہ جی یہ کوئی اس میں باہر کا ہاتھ نہیں ہے۔ یقیناً ان دہشت گردوں کو باہر سے سہولت کاری دی جا رہی ہے، اس کے بغیر اس طرح کے واقعات نہیں ہو سکتے۔ اور اب ایسے لگ رہا ہے کہ ایک نئی لہر پاکستان میں دہشت گردی کی شروع کرنے کی کوشش ہو رہی ہے۔ کافی حد تک ہم نے قابو پا لیا تھا دہشت گردی پر، لیکن پھر اس کو زیادہ پھیلانے کی طرف بات جا رہی ہے۔ جہاں تک ہمارے حکمرانوں کا تعلق ہے تو ان کی توجہ کہیں اور نظر آ رہی ہے۔ آپ یہ دیکھیے کہ جس وقت ہر طرف یقیناً بڑی خبر یہی تھی کہ آپ دیکھیں کہ 15 سے 18 گھنٹے میں 2 دہشت گردی کے اتنے ہولناک واقعات ہیں، ایک اے پی ایس جیسا دوبارہ حملہ کرنے کی کوشش، اور پھر اسلام آباد میں کئی سالوں کے بعد خودکش حملہ، یعنی دکھانے کے لیے کہ وفاقی دارالحکومت بھی محفوظ نہیں ہے اور خودکش حملے دوبارہ ہم کر رہے ہیں، یہ سب دکھانا تھا۔ حکومت کس کام پہ لگی تھی؟ 27ویں ترمیم پر لگی ہوئی تھی، تحریک انصاف کو دبانے پر لگی ہوئی تھی، تحریک انصاف کو دھمکانے پر لگی ہوئی تھی۔ سلمان اکرم راجہ کو آج تک اتنے غصے میں نہیں دیکھا گیا، پھر ان کو روک لیا گیا اور جیل میں ملاقات نہیں ہونے دی گئی۔ اس پر انہوں نے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے آرڈرز بھی نہیں آپ مانتے، تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے لیے بھی سوچنے کا مقام ہے۔ لیکن اب 27ویں کے بعد دفن کر دیا گیا ہے عدلیہ کو، پہلے 26ویں پہ تو موت کے گھاٹ اتارا گیا تھا، اب تدفین بھی کر دی گئی ہے۔ تو ابھی آپ سوچئے 28ویں کے بعد کیا ہوگا؟ کسی عدالت کے احکامات مانے نہ مانے، حکومت کیا ان کا کوئی کانسٹیبل بھی نہ مانے تو کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ یہ عدلیہ کا حال ہو گیا ہے، ختم ہو گئی، ویسے ہی عدلیہ ہی ختم ہو گئی۔ اور اس پر ہم آگے بات کریں گے کہ کیوں یہ کہا جا رہا ہے کہ یحییٰ خان صاحب شاید اسی پر خوش ہیں کہ وہ آخری چیف جسٹس آف پاکستان ہوں گے، یا آخری سپریم کورٹ آف پاکستان ہوگی، ختم ہو گئی۔ خط لکھ لیں، جو مرضی کر لیں، انہوں نے جو لینا تھا وہ لے لیا، اور وہ اس پر بڑے خوش اور مطمئن ہیں۔ اور وہ 2026 کی بات کر رہے ہیں، اگلے سال کی، کہ سولر پر عدالتیں چلی جائیں گی، انصاف ملے نہ ملے عدالتیں سولر پر چلی جائیں۔ انہوں نے اپنا فوکس اس پر رکھا ہوا ہے۔ اتنے بڑے دہشت گردی کے واقعات ہو گئے، اور ہمارے الیکٹرانک میڈیا کا حال دیکھیے، جن کو اشتہارات چاہیے وہ مریم نواز صاحبہ کو دکھاتے رہے۔ مریم نواز صاحبہ جی باہر گئی ہوئی ہیں، ان کو دکھانا ضروری تھا۔ یہاں لوگ جاں بحق ہو گئے، بچوں کا کیا حال ہے، ان کو یرغمال بنایا گیا، یعنی وہ محصور تھے، یرغمال کے علاوہ ایک طرح سے محصور تھے، تو اس کے بجائے ہمارے ٹی وی دکھاتے رہے مریم نواز صاحبہ کو۔ یہ تو ہماری ترجیحات ہیں۔ تو آپ سوچئے کہ جب آپ لوگوں کو ہی اس بارے میں نہیں بتا رہے، آپ اس پر بات ہی نہیں کر رہے، تو آپ کی ترجیحات کیا ہوں گی؟ اسی سے آپ اندازہ لگائیے کہ کیا حالات ہوں گے۔ دوسری طرف یہ خبر بھی آئی کہ عرفان صدیقی، سینیٹر عرفان صدیقی مرحوم، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان کے نماز جنازہ میں نہ نواز شریف آئے نہ شہباز شریف، دونوں بھائیوں نے شرکت نہیں کی۔ کیا کیا عرفان صدیقی نہیں کہتے رہے، اور کس طرح سے جو ظلم اس ملک میں ہوتا رہا اس کو جھٹلاتے رہے، اور شریف خاندان کے لیے کیا کیا نہیں کیا، نون لیگ کے لیے کیا نہیں کیا۔ آج یہ تھا کہ دونوں بھائی آئے ہی نہیں، اور یہ سب ان کے جنازے کو چھوڑ کے ان کو یہ تھا کہ جلد از جلد 27ویں ترمیم آئے، طاقت ہمارے پاس آتی رہے، تو وہ طاقت کے پیچھے بھاگتے رہے۔ اللہ تعالیٰ رحم فرمائے۔ لیکن زرار کھوڑو صاحب سینئر صحافی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی ایک نوجوان نے پوڈ کاسٹ میں سوال کیا کہ کیا ہماری جنریشن امن دیکھے گی، تو مجھے یہ لگ رہا ہے کہ نہیں، اب پھر دوبارہ پاکستان کو دہشت گردی کی جنگ میں دھکیل دیا گیا ہے۔ یہ اب سینئر صحافی یہ بات کر رہے ہیں۔ تو حالات تو اچھے نظر نہیں آ رہے، دن بدن ہمیں نظر آ رہا ہے کہ پاکستان کے حالات مشکل ہوتے چلے جا رہے ہیں، اور اوپر سے افسوس یہ ہے کہ حکومت کی توجہ اس سے زیادہ ان چیزوں پر ہے کہ ہم نے عدالتوں کو کیسے کنٹرول کرنا ہے، ہم نے میڈیا کو کیسے کنٹرول کرنا ہے، ہم نے اپنی طاقت کیسے زیادہ بڑھانی ہے۔ تو توجہ ان کی اسی طرف ہے، اور اگر کوئی واقعہ ہو بھی جائے تو کس طرح سے اس کو ہم نے
تحریک انصاف کی طرف موڑ دینا ہے کہ جی یہ ان کی پالیسی تھی, ان کی وجہ سے سارا کچھ ہو رہا ہے. تو 3.5 سال ہو گئے ہیں, تو انہوں نے صرف یہ کام پکڑا ہوا ہے, کچھ بھی خرابی ہو تو اس کو ہم نے اس طرف کس طرح سے موڑنا ہے, اس کو ٹوسٹ کس طرح دینا ہے. سوائے اس کے ان کا اور کوئی کام حکمرانوں کا نظر نہیں آ رہا. ابھی آپ دیکھ لیجئے زرداری صاحب اپنے لیے تاحیات استثناء لے کر بیٹھ گئے ہیں, اور اسی طرح حکومت میں دیگر لوگ کہ اپنے ججز اب کس طرح لگانے ہیں. ساری توجہ یہ ہے کہ اب کس کس کو جج لگانا ہے. ترامیم ایسے کر دی گئی ہیں کہ خاص لوگوں کے لیے باقاعدہ کہ اچھا جی 5 سال, پہلے 7 سال مدت تھی کہ ہائی کورٹ میں 7 سال جج رہا ہو, نہیں اب 5 سال کر دی گئی ہے, اس سے بھی مخصوص لوگوں کو اندر لگوانے کے لیے. کس کو کہاں لگانا ہے, اپنے بندے کس طرح لگانے ہیں. خود شہباز شریف وزیر اعظم ہوتے ہوئے جج تعینات کریں گے, آپ اندازہ لگائیے. تو وہ جج کبھی شہباز شریف کے خلاف کبھی کیس سنے گا؟ وہ عدالت ہی نہیں رہی, ختم ہو گئی کہانی. انہوں نے ساری توجہ اسی پر رکھی, اور آپ دیکھیے کہ امن و امان کی کیا صورتحال ہو گئی. اللہ حافظ.